اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہنوں اور بھائیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کے سامنے میں 15 شعبان المعظم کی رات کا ایک خاص عمل بتانے جا رہی ہوں، نہایت آسان ہے۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان عالی شان کی روشنی میں آپ کو یہ اسم مبارکہ پڑھنا ہے چلتے پھرتے۔ ایک دن میں بڑی سے بڑی حاجت انشاءاللہ پوری ہوگی، ہر غم ہر پریشانی کے لیے مجرب عمل ہے۔ بسمت کیجیے گا اس ویڈیو کو۔ اس سے پہلے آپ سے میں کہتی ہوں کہ ہمارے چینل سیدہ ٹی وی کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز کے لیے بیل کو ضرور دبائیے۔ سنن ترمذی کی حدیث مبارکہ ہے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب کوئی مشکل کام درپیش آتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دعا مانگتے، یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث، اے زندہ اے قائم رہنے والے، میں تیری رحمت کے ذریعے دعا مانگتا ہوں۔ تو 15 شعبان کی رات کو آپ کو چلتے پھرتے یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث پڑھتے رہنا ہے۔ کوئی تعداد نہیں ہے، بس چلتے پھرتے باوضو یا بے وضو آپ اس کو پڑھیں۔ ویسے وضو میں رہیں تو زیادہ بہتر ہے، وضو میں رہتے ہوئے اس اسم کو چلتے پھرتے آپ پڑھیں۔ پھر نماز تہجد کے بعد رات میں اللہ تعالیٰ سے جس مقصد جس حاجت کے لیے بھی آپ دعا کریں گے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں آپ کی وہ حاجت پوری فرما دے گا، غم اور پریشانی کو دور کرے گا۔ بے انتہا فوائد ہیں اس اسم مبارکہ کے، اور دعا کچھ اس انداز میں کیجیے گا، اے زندہ اور اوروں کو قائم رکھنے والے رب العالمین، ہم پر اپنی رحمت کی نظر فرما کہ جس پر تو رحمت کی نظر فرماتا ہے اس کو کبھی عذاب نہیں دیتا۔ یا اللہ عزوجل ہم کو بخشش دے عذاب قبر سے، عذاب حشر سے، عذاب جہنم سے۔ یا اللہ، رب العالمین مغفرت کے طلبگار ہیں، یا اللہ تعالی ہم پر اپنا فضل فرما دے، آمین۔ دعا کیجیے گا، بہترین رات ہے، ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ دل کی گہرائیوں سے دعا کریں، اللہ تعالیٰ دنیاوی اور آخروی سب پریشانیوں کو دور کرے گا اور آپ کی دعاؤں کو، آپ کے مقصد کو پورا کرے گا۔ یہ عمل ہر ایک کو بتا دیجئے، اپنے بچوں کو بتائیے، یہ دعا سکھائیے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کا اور آپ سب کا ہمیں ناصر ہو۔ ویڈیو کو شیئر کریں جہاں تک ممکن ہے۔ جزاک اللہ خیر۔